जवाब नहीं है। वाह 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 कीमत यही
قیمت یہی ملے گی یوسف بغور دیکھو یہ گھر حسین کا ہے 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 تم کو رسول جیسی صورت قیمت یہی ملے گی نما کے آسموں کی قیمت یہی ملے گی یوسف بغور دیکھو یہ گھر حسین کا ہے یوسف بغور دیکھو یہ گھر حسین کا ہے تم کو رسول جیسی صورت یہی قیمت یہی ملے گی دربار بھی ہے تیرا تیرے ہیں سب سپاہی دربار بھی ہے تیرا تیرے ہیں سب سپاہی دربار بھی ہے تیرا تیرے ہیں سب سپاہی دربار بھی ہے قیمت یہی ملے گی نما کے آسموں کی قیمت یہی ملے گی ان کے لیے جنا کے کپڑوں کی کیا حقیقت ان کے لیے جنا کے کپڑوں کی کیا حقیقت ان کے لیے جنا کے قیمت یہی ملے گی اب بزرگ حضرات کے لیے شعر ہے قیمت یہی ملے گی بوڑھا حبیب آ کر ہوگا جوان یہیں پر
Send rote
I'm not afraid.